अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम और तमाम नाजरीन सुनने वाले और देखने वाले को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले जी दुरूद पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। उसके बाद जो हम अपनी बात का आगाज़ करते हैं कि आज जो मेरा मेन मकसद व्लॉग बनाने का है कि ऐसी शख्सियत जिनको समझो कि जिनकी मुलाकात ऐसे ऐसे सुपरस्टार से हुई है, ऐसे ऐसे सुपरस्टार से हुई है कि जिनको मिलने के लिए जो है लोग बहुत सिफारिशात लगाते हैं और बहुत जो है ना अपना फोर्स लगाते हैं और अपने सिफारिशात करवाते हैं, और मगर फिर भी उनसे मुलाकात नहीं हो पाती। तो मैं ऐसे तीन भाइयों का तज़किरा कर रहा हूँ जो कि आज से 2005 में या 2000 में के बाद उनकी लाइफ स्टाइल 2010 के बाद तब्दील हो गई थी, मगर के 2000 से लेकर 2010 तक जो है उन पर अल्लाह ताला की करम नवाजी थी। और वो ऐसे ऐसे सुपरस्टार से मिले हैं कि अगर मैं उनके बारे में आपको बताऊं तो आप मेरी बात पे यकीन नहीं करेंगे, क्योंकि मैंने सिर्फ अल्लाह अल्लाह हक है, सच्ची बात करता हूँ, झूठी बात करनी नहीं है। तो इसलिए जी मैं आपसे उनके से मुतारिफ़ करवाऊँगा, उनका तारुफ करवाऊँगा आपसे, और आप यकीन करें जब आप उनके बारे में सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये कैसे हो सकता है कि एक आम सा आदमी इतने बड़े बड़े सुपरस्टार से कैसे मिल सकता है। तो जी मैं आपको पहले उन सुपरस्टार के नाम गिनवाता हूँ कि किन किन से उनकी मुलाकात हुई है, और वो समझो कि पहले किस हाल में होते थे और अब किस हाल में है। सिर्फ बताने का मकसद सिर्फ यही है कि अल्लाह अल्लाह हक है, अल्लाह ताला अपने बंदों पे आजमाइशें डालता रहता है। कभी भी अपने अल्लाह ताला से ना उम्मीद नहीं होना, अल्लाह ताला से हमेशा मांगते रहना है। और जो शख्स पाबंदी से नमाज पढ़ता है, जो पाबंदी से अपने आप को अल्लाह के आगे अल्लाह के हजूर पेश करता है अपने आप को, वो ज़िंदगी में कभी भी ये नहीं हो सकता कि वो तरक्की ना कर पाए। पेश होने का मतलब ये होता है कि नमाज़ें पढ़नी है उसने लाजमी। नमाज जो नहीं पढ़ेगा वो समझो कि दल दल में फंसा रहेगा, कोई ना कोई टेंशन, कोई ना कोई आजमाइशें आती रहेंगी आपके ऊपर। जब आप नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह से मदद मांगते हैं, तो अल्लाह ताला आपकी जब मदद करता है तो फिर आपको तरक्की करने में और आपको आगे बढ़ने में और ज़िंदगी की दुनियावी मुश्किलात जो हैं उनसे आप दो चार नहीं होते। आप हमेशा संभल के चलेंगे जब आप अल्लाह ताला आपकी मदद करेगा। तो हाँ जी, 2000 से लेके 2010 तक जो उनकी लाइफ स्टाइल थी तो वो तो बाद में मैं आपको तज़किरा करूँगा। पहले सबसे पहले जो है मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि उन तीन बच्चों के ऊपर जब समझो कि एक ऐसे उनके ऊपर वक्त आया था कि सब ने कहा था हाय क्या होगा और इनके साथ क्या होगा, और ये कैसे बड़े होंगे, कैसे पलेंगे, कैसे बड़े होंगे, कैसे ये तालीम हासिल करेंगे और किस तरह से। तो अल्लाह ताला ने वो सब करके दिखाया। और यकीन करो कि उन्होंने जो लास्ट अपना पेरेंट्स अपने वालिदैन के वफ़ात होने के बाद जब अल्लाह ताला ने उनका हाथ पकड़ा, 10 साल तक उनको खराश तक नहीं आई, जिनके बारे में ये कहा जाता था कि पता नहीं इनके साथ क्या होगा। यकीन करो अल्लाह अल्लाह हक है, सच बोलना है, उसकी उनके ऊपर कभी खराश तक नहीं आई। मगर 2010 के बाद ऐसे हालात बदले कि 2025 हो गया है, मगर कि अभी तक वो जो हैं संभलने में नहीं आते। क्योंकि सबसे बड़े जो है ना दुनिया में जो ना वो इंसान के लिए जो सबसे बड़ी नेमत है वो ये है कि उनके जब माँ बाप उनके लिए दुआ करते हैं और उनकी रहनुमाई करते हैं और उनको एक सीधा रास्ता दिखाते हैं, तो उसकी वजह से जो है ना वो कभी भटकते नहीं हैं। और जिनके वालिदैन नहीं हैं वो जो है ना दर बदर जो है ना कभी कोई सीधा मशवरा देगा, कभी कोई उल्टा मशवरा देगा, तो जिसकी वजह से वो जो है अपनी ज़िंदगी में बहुत कम चांस होते हैं तरक्की करने का। जी हाँ, मैं उनके बारे में आपको बताना चाह रहा हूँ जिन सेलिब्रेट से वो मिले हैं। और वो मुझे जब खुद दिमाग में ये बातें आती हैं तो मेरी खुद समझ से काम बाहर हो जाता है कि पहले क्या था और अब क्या हो गया, अब उनकी हालत क्या है। तो जी सबसे पहले मैं नाम लेता हूँ पाकिस्तानी सुपरस्टार जो 2005 में थे, जो क्रिकेट खेलते थे। सबसे पहले जी अपना उस टाइम थे पाकिस्तान की टीम में, क्रिकेट में, पाकिस्तान क्रिकेट टीम में यासिर अमीर साहब उस टाइम पाकिस्तान के ओपनर आते थे। उसके बाद जी तौफीक उमर साहब जो बैट्समैन थे पाकिस्तान के, और उसके बाद इमरान फरद साहब जो पाकिस्तान के बैट्समैन थे। 2005 की बात कर रहा हूँ मैं आपको। उस टाइम टीम में शामिल होते थे लाजमी, एक दो नहीं खेलते थे, एक दो खेलते थे पर होते टीम में थे।
تو اس کے بعد یہ دانش کنیریا صاحب اس ٹائم جو ہے نا نئے نئے آئے تھے، اور یہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کہاں ان کی ملاقاتیں ہوئی تھیں اور کس جگہ پہ ان کی ملاقاتیں ہوئی تھیں۔ اس کے بعد یہ جو دنیا کے ماہ ناز بیسٹ مین اور بڑی ٹیم، یعنی کہ اپنے پاکستان میں تو بڑی ٹیم ہے ماشاءاللہ، مگر کہ جو دنیا میں جانی پہچانے نام ہیں وہ ہیں جی انڈیا ٹیم، انڈین کرکٹ ٹیم کہ سچن ٹنڈولکر صاحب سے، سورو گنگولی سے، اس کے بعد ظہیر خان صاحب سے، اس کے بعد یہ عرفان پٹھان سے، یوسف پٹھان سے، اس کے بعد یہ سہواگ صاحب سے، اس کے بعد یہ اپنا آشیش نہرا، بالاجی اور انیل کمبلے، اور یہ نام تھے اور ظہیر جو ان کے اس ٹائم کوچ ہوتے تھے ظہیر خان صاحب، وہ بھی اس ٹائم شامل تھے اور امپائر بھی تھے، ان سے بھی ملاقات ہوئی تھی ان کی۔ اور اس کے بعد یہ تو انڈین ٹیم ہو گئی، پاکستانی ٹیم ہو گئی، اور تیسری ٹیم جو تھی وہ تھی انگلینڈ کی۔ انگلینڈ کی جو ٹیم تھی اس ٹائم کپتان ہوتے تھے فلنٹوف، اس ٹائم ان کا بہت چرچا ہوتا تھا، بہت نام ہوتا تھا ان کا، وڈ، کیونکہ مجھے نام انگلش نہیں آتے، بہت کم نام آتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے نا میں نام ان کا نہیں لے پا رہا، مگر انگلش ٹیم سے بھی ملاقات ہوئی ہے۔ اس کے بعد یہ سب سے بڑی سیلیبریٹی جو پاکستانی ہیں جو اس ٹائم دنیا میں نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، جنید جمشید صاحب، اس ٹائم انہوں نے نئی نئی داڑھی رکھی ہوئی تھی، اور داڑھی بھی انشاءاللہ ان کی جو ہے نا ماشاءاللہ سنت کے برابر تھی داڑھی، اور انہوں نے ان سے ملاقات ہوئی تھی۔ اس کے بعد یہ ملاقات ہوئی جی ان کی جنید جمشید کے بعد ہوئی ہے جی فاخر سے، جو پاکستانی سنگر تھے، دل نہ لگے اس میں وہ سنگر تھے۔ اس کے بعد یہ ملاقات ہوئی جی ہمارے علی ظفر صاحب سے۔ بے شک یہ آپ کو چیلنج ہے سب یوٹیوبر سے، جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، آپ بے شک جب میرے یہ ویلوگ پورے ہو جائیں، میں کیونکہ ایک ہی کر کے ویلوگ بناؤں گا، ایک ہی ٹیم کے بارے میں کیسے ملاقات ہوئی اور کس جگہ پہ ہوئی اور اس کی کیا وجہ تھی، تو وہ میں آپ کو پھر اگلے ویلوگ میں بتاتا جاؤں گا۔ علی ظفر صاحب سے ملاقات ہوئی۔ اس کے بعد یہ ضلع عما صاحب جو نور جہاں صاحب کی بیٹی تھی، ان سے ملاقات ہوئی ان کی۔ اور اس کے بعد یہ ملاقات ہوئی، سب سے بڑی ملاقات 2005 میں، 2003 میں، پتہ نہیں 2 میں سب سے بڑی ملاقات جو ہوئی تھی اس ٹائم وہ ہوئی تھی جنرل پرویز مشرف صاحب کی جو بیوی بیگم تھی، وہ صبا مشرف صاحب، ان سے بھی ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ ہاں جی یہ سچ ہے، الحق ہے، میں سچ بتا رہا ہوں آپ کو، یقین کریں آپ، میری بات پہ یقین آپ کو نہیں آ رہا ہوگا، پر میں چیلنج کر رہا ہوں، میں اگر آپ نے مجھے جھوٹا ثابت کر دیا میں یہ چھوڑ دوں گا کام، مگر کہ میں آپ کو جب پوری تفصیل بتا دوں، بھلے جتنے بھی بڑے بڑے یوٹیوبر ہیں دنیا میں، انڈیا میں، پاکستان میں اور انگلینڈ میں، پاکستانی بہت یوٹیوبر ہے، تو آپ بے شک جا کے ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ یہ بات جو لڑکا چیلنج کر رہا ہے یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے۔ اچھا جی اب بات کر رہے ہیں کہ پاکستانی ٹیم کی یہ 4 کھلاڑی کیوں آئے؟ جی ہم نے پوری ٹیم کو بلایا تھا، انہوں نے پوری ٹیم کو بلایا تھا، مگر کہ انضمام صاحب جو ہیں وہ ناراض ہو گئے تھے، کیونکہ اس ٹائم وہ کپتان ہوا کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے سب سے پہلے ہمیں بلانا ہے، آپ نے سب سے پہلے انڈیا کی ٹیم کو دعوت کیوں دی؟ اس بنا پر جو ہے نا انضمام صاحب جو ہیں وہ ناراض ہو گئے تھے، مگر آج چند ایک پچھلے سالوں میں انہوں نے بھی دورہ کیا ہے، کرکٹ چھوڑنے کے بعد انہوں نے دورہ کیا ادھر۔ اس کے بعد انشاءاللہ یہ صرف میں نے آپ کو بتایا تھا، اور میں آپ کو ان سے بھی ملاقات کرواؤں گا جن کی ملاقاتیں ان سے ہوئی ہیں، اور جن کی لائف سٹائل آج سے 10 سال پہلے کیسی تھی اور اب 10 سال کے بعد کیسی ہے، تو ایسا میں آپ کو ان کے بارے میں سب کے بارے میں آپ کو تفصیلاً بتاؤں گا، اور یہ میں چیلنج کر رہا ہوں، جھوٹ نہیں ہے، جو جھوٹ ثابت کرے گا مجھے ایک کمنٹس کر دینا، میں اپنا چینل بند کر دوں گا۔ اور جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ نصیحت ہے اس چینل کے تھرو سننے والوں کو کہ آپ نے اگر زندگی میں کامیاب ہونا ہے، اگر آپ نے زندگی میں کچھ کرنا ہے، تو ایک بات اپنے پلے سے باندھ لو۔ وہ کیا بات ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ نے کوئی نماز جو ہے نہیں چھوڑنی، نماز پڑھنی ہے، اللہ سے مدد مانگنی ہے، کسی کام میں بھی جاؤ گے تو انشاءاللہ آپ لوگ کامیاب ہوئیں گے۔ نماز بالکل نہیں چھوڑنی، ماہ رمضان کا مہینہ ہے، نماز پڑھیں، قرآن شریف پڑھیں، بمعنی ترجمہ پڑھیں، ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھیں تاکہ آپ کو قرآن کی سمجھ ہے کہ قرآن ہم سے کیا باتیں کر رہا ہے، اللہ ہم سے کیا باتیں کر رہا ہے۔ قرآن کو جب آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے تو آپ باقی ساری کتابیں بھول جائیں گے، آپ کا دل کرے گا کہ میں بار بار قرآن شریف ہی پڑھوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر
सुबह शाम दुरूद शरीफ भेजा करो। अपना ख्याल रखना, मुझे अपनी